الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. آج کی مجلس میں انشاءاللہ دو تین باتیں ہم دیکھیں گے. وہ کیسے ہم اپنے عمل کی برکت اور اپنے عمر کے اندر برکت لائیں, اس کے لیے ہم کو قرآن و سنت میں کیا باتیں ملتی ہیں. بہت اہم چیز ہے کہ اپنے عمل میں اور اپنی عمر میں برکت کیسے لائیں. پہلی چیز تو یہ کہ قرآن مجید میں ہم کو ایک آیت ملتی ہے عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے, اور سورہ مریم میں اللہ فرماتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا وجعلنی مبارکاً اینما کنت. یہ بہت اہم الفاظ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو مبارک برکت والا بنایا ہے, میں کہیں بھی رہوں کہیں بھی رہوں اللہ تعالیٰ نے مجھ کو برکت والا بنایا ہے, یعنی میرے اندر اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے, میری زندگی میں برکت رکھی ہے. تو اس سے ایک بات علماء نے کہا کہ آدمی کو برکت کی دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہم اجعلنی مبارکاً اینما کنت. یہ ہم دعا مانگ سکتے ہیں, اے اللہ مجھ کو مبارک بنا, برکت والا بنا, میں کہیں بھی رہوں, جس گھر میں رہوں اس گھر میں برکت دے, جس جگہ رہوں اس جگہ میں برکت دے دے. تو جہاں کہیں بھی میں رہوں اے اللہ میرے اندر برکت دے. تو یہ برکت کی دعا نمبر ایک ہمیں کرنا چاہیے کہ ہم اللہ سے دعا کریں اللہم اجعلنی مبارکاً اینما کنت, جیسا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے ہم کو ملتا ہے. تو یہ کہ آدمی کہیں بھی رہے گا, دنیا کے کسی بھی کونے میں رہے گا, اگر اللہ تعالیٰ سے وہ دعا مانگتا رہے برکت کی, تو اللہ تعالیٰ اس کے عمل میں, اس کی زندگی میں, اس کے رزق میں, اس کے گھر میں, اس کے صحت میں, اس کے مال میں, ہر چیز میں اللہ تعالیٰ اس کو برکت دے دے گا. اگر اللہ اس کو مبارک بنا دیا تو وہ کہیں بھی رہے گا اس کی ہر چیز میں برکت ہوگی. دوسری چیز یہ کہ ہم ایسا عمل کریں جو عمل کا اثر مرنے کے بعد بھی ہو, جس کا اثر بہت بڑا کتاب و سنت میں بتایا گیا ہو. ایسا عمل کرنے کی کوشش کریں جو چھوٹا ہو لیکن اس کا ثواب بہت بڑا ہو, اور وہ اس کے لیے مشہور روایت جو صحیح مسلم کی ہے اور ہم کئی بار سن چکے ہیں کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے, اب اس کے اکاؤنٹ میں نام اعمال میں ثواب ملنے والا سلسلہ بند ہو جاتا ہے. مر گیا اس کا میٹر بند, اب اس کے نام اعمال میں لکھا نہیں جاتا ہے کچھ, لیکن تین عمل ہے اس کے بعد بھی اس کے نام اعمال میں آتا رہتا ہے. مر گیا قبر میں چلا گیا لیکن پھر بھی اس کا میٹر ڈاؤن رہتا ہے, اس کا میٹر چالو رہتا ہے تین عمل کا. آپ فرماتے ہیں من صدقت جاریہ صدقہ جاریہ, ہر آدمی کو مرنے سے پہلے پہلے یہ کوشش کرنا چاہیے کچھ تو ایسا کر کے جائے کہ مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب باقی رہے, اس کے عمل کی برکت اس کے مرنے کے بعد بھی جو ہے آتی رہے. صدقہ جاریہ کچھ بھی آپ کر دو اللہ کے لیے, صرف آپ جانو اللہ جانے, کچھ تو کر کے جاؤ صدقہ جاریہ. نمبر دو اور علم ينتفع به, یا ایسا علم چھوڑ کے گیا جس کا فائدہ لوگ اٹھاتے رہے. ٹھیک ہے کوئی عالم ہے کتاب لکھ دیا, کچھ کسی کو پڑھا دیا, کسی کو بتا دیا, آپ کے پاس علم نہیں تو کم سے کم کسی عالم کی کتاب آپ چھپا دیجئے, چھپا دیجئے. آپ کے پاس علم نہیں, آپ دنیا سے چلے گئے لیکن آپ نے 1000 کتاب چھاپ کے آپ نے بانٹ دیا تھا, جب تک لوگ اس کتاب سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے آپ کے مرنے کے بعد بھی وہ برکت کا سلسلہ بند نہیں ہوگا. کتنے لوگ ہیں کر سکتے, ہم میں سے کتنے لوگ کر سکتے ہیں, کتنے علماء کتابیں لکھ کے رکھے ہیں چھپ نہیں پا رہی پیسے کی وجہ سے, ان کے پاس نہیں ہے کتابیں لکھ کے رکھے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا عمل ہے کہ ہم کر کے جا سکتے ہیں. یا نمبر تین, اس حدیث میں بتایا گیا اولاد کی تربیت, اچھی اولاد نیک اولاد چھوڑ کے جائیں, یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے کہ ایک آدمی نیک اولاد دنیا چھوڑ کے جائے اور وہ نیک اولاد اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعا کرتی رہے. تو یہ ہم کر کے جائیں, یہ برکت کی بہت بڑی جو ہے بہت بڑا ذریعہ ہے برکت کا, اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے عمل کا سلسلہ چالو رہے گا. تو یہ دو بات ہوئی, نمبر ایک اللہ سے دعا کرنا, نمبر دو ان تینوں اعمال میں سے کوئی بھی عمل کر کے ہم جائیں, اور نمبر تین جو ہے اس حوالے سے کہ کیسے اپنے عمل میں اور اپنی عمر میں یا اپنے رزق میں برکت لائیں. تو اس کے لیے ایک عمل بہت اہم ہے, وہ یہ کہ صلہ رحمی کریں. صلہ رحمی, جو رشتے رحم والے ہیں بلڈ ریلیشن والے رشتے, ان کو جوڑنے کی کوشش کریں, ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں, اچھا برتاؤ کریں. اور ان میں سب سے بڑا معاملہ والدین ہے, اس کو یاد رکھیں والدین. صلہ رحمی میں سب سے بڑا جو رشتہ ہے جس کو جوڑ کے رکھا جاتا ہے وہ والدین ہے.
اور یہ تجربے کی بات ہے کہ جن لوگوں نے بھی اپنے صلہ رحمی میں ان رشتوں کو خاص طور پہ والدین کا جو رشتہ ہے جنہوں نے ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا اچھا برتاؤ کیا اللہ نے ان کی زندگی میں بہت بہت کچھ برکت دیا۔ جن لوگوں نے اپنے والدین ماں اور باپ کے ساتھ صلہ رحمی کی اور حق ادا کیا جس طرح کرنا چاہیے، ہاں وہ اللہ ان کی زندگی میں اللہ نے بہت برکتیں دی، مال کے اعتبار سے، گھر کے اعتبار سے، اولاد کے اعتبار سے بہت برکتیں دی ہیں۔ تو یہ ہم کریں، صلہ رحمی کریں، رشتوں کو جوڑیں، خونی رشتے، بلڈ ریلیشن جن کا تعلق ہے اور خاص طور پہ والدین، ان رشتوں کو مضبوط جوڑیں، یہ زندگی میں برکت کی بہت بہت بڑا ذریعہ ہے برکت کا۔ تو تین باتیں، نمبر ایک دعا، نمبر دو وہ اعمال جو بتائے گئے ہیں وہ کرنے والے، ان کو ہم کریں تاکہ مرنے کے بعد سلسلہ جاری رہے، نمبر تین صلہ رحمی کریں، رشتوں کو جوڑیں، اور خاص طور پہ والدین کا رشتہ، بھائی بہن کا رشتہ یہ بہت اہم ہے۔ اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگی میں اپنے عمل میں برکت لانے کی توفیق دے، آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔